Alhamdulillah Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala rasulihil kareem Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nazreen, assalamu alaikum. Aaj hum aulaad ke huquq ke baare mein kuch guftugu karenge. Allah Ta'ala ne jis tarah se ke walidain ke huquq muqarrar kiye hain isi tarah se walidain par اولاد کے بھی حقوق مقرر کیے ہیں اولاد کے بہت سے حقوق ہیں لیکن سب سے پہلا حق اور سب سے اہم حق یہ ہے کہ اولاد کو محبت ملے اگر اولاد کی تربیت محبت پر ہوگی تو وہ محبت کے امن و آشتی کے صلح کے پیامبر ہوں گے وہ صوفیہ بنیں گے وہ اہل اللہ بنیں گے وہ دانشور بنیں گے شاعر بنیں گے آرٹسٹ بنیں گے اگر خدا نہ خواستہ ان کی تربیت میں ان کو محبت نہ ملی نفرت مل گئی جو عام طور پر گورننس دیا کرتی ہے یا دایاں دیا کرتی ہے اگر اس کی تربیت نفرت پہ ہوئی تو آگے چل کے وہ نفرت کا سراپا بن جائے گا دنیا میں نفرت پھیلائے گا دہشت و گردی جرم ڈاکہ ظلم فساد ان سب چیزوں کو پھیلائے گا اور آپ اگر کبھی غور سے دیکھیں کہ دنیا میں یہ ظلم اور دہشت گردی کیوں پھیل رہی ہے تو اس کا سب سے بڑا سبب آپ کو یہ ملے گا کہ انسان محبت سے محروم ہو گیا بچہ پیدا ہوتے ہی ماں کی گود سے محروم ہو گیا اس لیے کہ ماں کی مامتا سے بڑھ کے اللہ کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ماں کی مامتا سے بڑھ کے دنیا میں محبت کا کوئی اور منبع اور مصدر نہیں ہے اس سے بڑا مرکز اور کوئی نہیں ہے ماں کی گود ماں کا سینہ ماں کا پیار ماں کا دودھ اس سے بڑی اور کوئی تربیت نہیں ہوا کرتی وہ بچہ بہت بدنصیب ہے جس کو ماں کا پیار نہ ملے جسے ماں کا دودھ نہ ملے جسے ماں کی گود نہ ملے جدید نفسیات میں ایک بات بہت شد و مد سے کہی جاتی ہے اور وہ یہ کہ انسان کی شخصیت کا 75% حصہ اس کی زندگی کے ابتدائی 3 سالوں میں مکمل ہو جاتا ہے پرسنیلٹی ٹریز انسان کی شخصی اس کی شخصیت کے جو خصوصیات ہیں وہ ان کا 75% حصہ ابتدائی زندگی کے پہلے 3 سالوں میں بن جاتا ہے اب رہ گئے باقی 25% اس کی شخصیت کا حصہ اب اس کو سکول میں کالج میں ماحول میں اساتذہ کے ہاں جہاں کہیں چاہیں آپ اس کو ٹھیک کرتے پھریے لیکن اس کی اصل شخصیت جو ہے 75% شخصیت وہ زندگی کے پہلے 3 سالوں میں مکمل ہو جاتی ہے اور ذرا ذہن میں رکھئے کہ یہ 3 سال وہی ہیں جن میں انسان کو ماں کی گود درکار ہوتی ہے اگر ان 3 سالوں میں اسے ماں نہ ملے ماں کی گود ماں کی مامتا ماں کا پیار نہ ملے اس کو ماں کی شخصیت ایسی نہ ملے جو اس کو ہر دم ساتھ کھلائے اس کو قصے سنائے اس کو کہانیاں سنائے اس کے ساتھ بچہ بن کے رہے اور یہ ہول ٹائم جاب ہے ایسا نہیں ہے کہ آئے دفتر سے آئے اور بچے کو یوں ہیلو ہیلو کر دیا اور پھر اس کو آیا کہ یا گورننس کے حوالے کر دیا اور پھر کلب کی طرف روانہ ہو گئی بچہ تو محروم ہو جائے وہ تو باقی ہو جائے بچہ تو 24 گھنٹے اپنی ماں کا پیار مانگتا ہے اور ماں کی محبت جو ہے وہ جز وقتی چیز نہیں ہے یہ ہمہ وقتی ہول ٹائم جاب ہے یہی وجہ ہے کہ اسلام نے انسانی تربیت میں اور پھر قوم کے مستقبل میں جو اہمیت ماں کی تعلیم و تربیت کو دی ہے وہ کسی اور چیز کو نہیں دی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ایک ماں کو یا ایک خاتون کو اور تمام کاموں سے فارغ کر کے صرف اس کام پہ لگا دیا گیا ہے
کہ وہ اپنے بچے کی اور اپنی بچی کی تربیت کرے. اور اس اعتبار سے آپ اگر دیکھیں تو ایک لڑکے کی تعلیم سے کہیں زیادہ اہم ہے لڑکی کی تعلیم. بچی جب تعلیم حاصل کرتی ہے تو وہ پورے خاندان کو آگے چل کے تعلیم دیتی ہے، وہ پوری ایک نسل کو آگے تعلیم و تربیت دیتی ہے. تو پہلی اور اہم بات یہ ہے کہ بچے کا سب سے پہلا حق جو ہے بیٹی کا اور بیٹے کا، وہ یہ ہے کہ اس کو سینے سے لگایا جائے. ماں کا سینہ، ماں کی گود، ماں کی محبت، ماں کی پرورش، اس کی مامتا، اس کو مہیا کی جائے، ورنہ اس کی شخصیت جو ہے کامل نہیں ہوگی. اور یہ 3 سال اس کو ماں کے سائے میں رہنا چاہیے اور ماں کو زیادہ سے زیادہ وقت اپنے بچوں کو دینا چاہیے. اور یہ بچے کا حق ہے کہ ماں باپ کی پریشانیوں کو وہ اپنی آنکھوں سے نہ دیکھے. اگر ماں باپ جھگڑنا چاہتے ہیں، اگر ماں باپ اپنے گھر کے ماحول کو آلودہ کرنا چاہتے ہیں، تو انہیں بچوں سے علیحدہ ہو کے بہت تنہائی میں اپنے معاملات کو سمیٹنا ہوگا، درست کرنا ہوگا. بچوں کے سامنے بیٹھ کے جھگڑا کرنا، اس سے بچے کی شخصیت منتشر ہو جاتی ہے. بچے کا یہ حق ہے کہ اس کو محبت بھی ملے، گھر میں امن اور سکون بھی ملے. اور دوسری بات، جیسا کہ آپ نے ابھی سنا کہ یہ انسان کی شخصیت کا 75% حصہ اس کی زندگی کے ابتدائی 3 سالوں میں مکمل ہو جاتا ہے، تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ بچے کی تعلیم و تربیت عین اس وقت سے شروع ہو جائے جس وقت سے وہ پیدا ہوتا ہے. اس کو آپ بے شک انڈاکٹرینیشن کہہ لیجئے، تعلیم کہہ لیجئے، تربیت کہہ لیجئے، تزکیہ کہہ لیجئے، ایقان اور اذعان عطا کرنے کی محنت کہہ لیجئے، لیکن یہ ہے. دیکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام کیا ہے، اس پہ ذرا غور کریں. عن ابی رافع قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذن فی اذن الحسن ابن علی حین ولدته فاطمۃ بالصلاۃ، رواہ الترمذی و ابو داود. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے نواسے حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان میں نماز والی اذان پڑھتے ہوئے دیکھا جب آپ کی صاحبزادی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں ان کی ولادت ہوئی. حضرت حسن پیدا ہوئے تو حضور نے ان کے کان میں اذان کہہ دی. اس کی جو بھی مصلحت آپ کی سمجھ میں آئے، میں یہ کہوں گا کہ بچہ پیدا ہوتے ہی آپ نے اللہ کی تکبیر کا نغمہ اس کے کان میں سنا دیا، اس کی تعلیم و تربیت اور تزکیہ کا اہتمام اسی دن سے شروع کر دیا. بچہ ذرا سا بڑا ہوا، بولنے کے قابل ہوا، تو جناب بجائے اس کے کہ وہ پہلے اماں کہے اور ابا کہے، پہلا کلمہ جو اس کو سکھانا چاہیے وہ اللہ کا کلمہ ہے. پہلا بول جو اس کی زبان پہ آنا چاہیے، اور یہ ماں کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کا نام جو کہ اللہ کا اسم ذاتی بھی ہے اور جو اسم اعظم بھی ہے، وہ اس کی زبان پہ جاری کر دے. وہ اس کو لوری بھی دے تو اس انداز میں دے کہ بچہ اللہ اللہ کا کلمہ سیکھ جائے. مجھے یاد ہے، اب بھی مجھے یاد ہے، میں بہت چھوٹا تھا لیکن اس آواز کا نغمہ اب بھی میرے کان میں گونجتا ہے. میرے دادا جو کہ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے خدام میں سے تھے، ان کی خدمت میں ہر دم رہا کرتے تھے حضرت کریم صاحب رحمۃ اللہ علیہ. وہ اللہ اللہ کا کلمہ اونچی آواز سے مجھے گود میں بٹھا کے لیا کرتے تھے. میں بہت چھوٹا تھا لیکن وہ آواز اب بھی میرے دل میں پیوست ہے، اور اللہ کا نام میرے دل سے جدا نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ بہت ابتدا میں وہ میرے دل میں ڈال دی گئی تھی. ذرا سا اور ہو بچہ تو لا الہ الا اللہ، جب وہ پورا جملہ کہنے کے لائق ہو تو لا الہ الا اللہ کا کلمہ اس کو تلقین کرنا چاہیے. ذرا اور بڑا ہو، سورہ فاتحہ اس کو یاد کرانی چاہیے، نماز اس کو یاد کرانی چاہیے. یہ اس کی تعلیم و تربیت اور تزکیہ کا نظام ہے، اس کو آپ انڈاکٹرینیشن کہہ لیجئے، لیکن یہ ضروری ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عن ابن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افتحوا على صبيانكم اول كلمة بلا اله الا الله ولقنوهم عند الموت لا اله الا الله. فرمایا کہ اپنے بچوں کی زبان سے سب سے پہلے
لا الہ الا اللہ کہلواؤ، اور موت کے وقت ان کو اسی کلمہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ اب ایک شخص فوت ہو رہا ہے تو بجائے اس کے کہ اس کے ساتھ بیٹھ کے ماتم کیا جائے، اس کو لا الہ الا اللہ کا کلمہ تلقین کیا جائے، اسی کا بیٹھ ذکر کیا جائے، اس کو اس کا ذکر کرایا جائے، مرتے وقت بھی، جیتے ہوئے بھی، جو ہی آیا ہے تو سب سے پہلا کلمہ یہی ہو، اور مرتے وقت بھی سب سے آخری کلمہ لا الہ الا اللہ۔ اس کو حسن فرمائے من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ داخل الجنہ، وہ شخص جس کی زبان پہ آخری بول لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا، وہ انشاءاللہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو یہ ایک اہم مسئلہ تھا کہ یہ والدین کے حقوق میں سے ہے، فرائض میں سے ہے، اور یہ بچوں کے حقوق میں سے ہے کہ ان کو یہ تلقین کی جائے کہ اللہ کیا ہے اور لا الہ الا اللہ کیا ہے، یہ سکھانا سمجھانا شروع کر دینا چاہیے۔ پھر یہ ہے، دیکھیے بچہ کے پیدا ہوتے ہی سنت عقیقہ ہے، اور یہ اس کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ حضرت حسن بصری نے حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ اپنے عقیقہ کے جانور کے عوض رہن ہوتا ہے، جو ساتویں دن اس کی طرف سے قربانی کیا جائے اور اس کا سر منڈوا دیا جائے اور نام رکھا جائے۔ بچے کی پیدائش پہ قربانی کرنا یہ سنت عقیقہ ہے، یہ ضروری ہے۔ اس سے فرمایا کہ یوں سمجھ لیجئے کہ بچہ رہن رکھا ہوا ہے، جب تک کہ آپ سنت عقیقہ نہیں کریں گے یہ بوجھ دور نہیں ہوگا۔ یہ بچے کے حقوق میں سے ہے، بیٹی کے لیے بھی عقیقہ ہے، بیٹے کے لیے بھی عقیقہ ہے۔ اس سلسلے میں، بچوں کی تربیت کے سلسلے میں، ایک بہت اہم بات جو سامنے آتی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی باپ نے اپنی اولاد کو کوئی عطیہ اور تحفہ حسن ادب اور اچھی سیرت کی تعلیم سے بہتر نہیں دیا۔ بچوں کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ترکہ چھوڑ مریں، کوئی جاگیر، کوئی جائیداد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس سے بہتر ہدیہ، اس سے بہتر ہبہ اور عطیہ کوئی نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم بچے کی تعلیم و تربیت کریں، اس کو اچھا ادب سکھائیں اور اس کو اچھی سیرت کی تلقین کریں۔ عن انس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکرموا اولادکم واحسنوا آدابہم، رواہ ابن ماجہ۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی اولاد کا اکرام کرو اور اچھی تربیت کے ذریعے ان کو حسن ادب سے آراستہ کرو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنی اولاد کے ساتھ عزت کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اکرام و احترام کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ ہمارے یہاں بہت سی غلط باتیں مشہور ہو گئی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ماں باپ میں، خاص طور پہ باپ میں اور بچے میں، ایک بہت بڑا فاصلہ ہوتا ہے، اور آج کل تو اس کو جنریشن گیپ بھی کہتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ والد کو اپنے بچوں کا، بیٹوں کا، بیٹیوں کا دوست ہونا چاہیے۔ انڈور گیمز والد کو اپنے بچوں کے ساتھ کھیلنی چاہیے اور ان کو اپنا دوست بنا کے رکھنا چاہیے۔ ہم نے پرانے لوگوں کو اس طرح سے کہ بات بات پہ جھڑکی، بات بات پہ تھپڑ، اور اچھا استاد بھی وہی اچھا استاد ہوتا ہے جو زیادہ سختی کرے اور جو زیادہ مارے، یہ بات درست نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے استاد کی سختی کو پسند نہیں فرمایا، والدین کی بے جا سختی کو پسند نہیں فرمایا، اور آپ نے فرمایا کہ ان کا احترام اور اکرام کرو، بچوں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ۔ ہاں اگر کسی وجہ سے، خدا نہ خواستہ، کوئی بچہ قابو سے باہر ہو گیا کسی وجہ سے، تو اس کو ڈرانے دھمکانے کی یا ہلکی پٹائی کی ضرورت پڑ جائے تو وہ ایک آخری شکل ہوتی ہے، اور بہت دعا کرنے کے بعد اور بہت سوچنے سمجھنے کے بعد کسی بچے کو جسمانی سزا دینی چاہیے۔ ورنہ عام اصول کی جو بات ہے وہ یہ کہ بچے کے ساتھ بے تکلفی کی زندگی گزارنی چاہیے، اکرام اور احترام کی زندگی گزارنی چاہیے۔ حتیٰ کہ ہمارے پتنی کیوں روکتے ہیں،
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار کہا کہ اپنے بچوں کو جب 6-7 سال کے ہو جائیں اپنے ساتھ مسجد میں لے جایا کرو تاکہ وہ مسجد میں آنے جانے کے عادی ہوں اور مسجد ان کے لیے کوئی اوپری جگہ نہ بنے. ہمارے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اگر بچے آ کے نماز پڑھتے ہیں تو ان کو دھتکارا جاتا ہے, ان کو ڈانٹا جاتا ہے, صفوں میں ان کو قریب میں پھٹکنے نہیں دیا جاتا. یہ سب غلط باتیں ہیں. زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ بچوں کو ایک سائڈ پہ کر دیا جائے یا پچھلی صف میں کھڑا کر دیا جائے, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ان کو مسجد میں داخل ہی نہ ہونے دیا جائے. اس معاملے میں ایک بات قابل ذکر ہے, دین کا جو مزاج میری سمجھ میں آیا ہے اس کے مطابق بیٹوں کے حقوق سے زیادہ بیٹیوں کے حقوق ہیں, بھائیوں کے حقوق سے زیادہ بہنوں کے حقوق ہیں. مجھے یوں لگتا ہے کہ اسلام نے جگہ جگہ بچیوں کو, خواتین کو بہت سے معاملات میں مردوں پہ, بہت سے معاملات میں, سب میں نہیں, بہت سے معاملات میں ترجیح دی ہے. ایک تو وہ مسئلہ ولایت امر کا ہے, ہر خاتون کا ولی الامر ہوتا ہے. یہ اتنی بڑی سہولت ہے جو کہ مردوں کو میسر نہیں ہے. مردوں کو خود اپنے ہاتھ سے کمانا پڑتا ہے, لیکن خواتین کو, بچیوں کو, بیٹیوں کو, خواتین, اللہ نے یہ حق عطا کیا ہے کہ وہ گھر بیٹھ کے ان کا ولی الامر ان کو کما کے کھلائے اور کسی بھی مرحلے پہ انہیں گھر سے باہر نکلنے کی ضرورت پیش نہ آئے. یہ ولی الامر کا, یہ گارڈین کا کام ہے کہ ان کے نان نفقہ, ان کی ہر ضرورت کو پورا کریں اور ان کو گھر سے نکلنا نہ پڑے. عن ابن عباس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ولدت له ابنہ فلم یؤذیہا ولم یہنہا ولم یؤثر ولدہ علیہا یعنی الذکور ادخلہ اللہ بہل جنہ رواہ احمد والحاکم فی مستدرک. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کے ہاں لڑکی پیدا ہو پھر وہ نہ تو اسے کوئی ایزا پہنچائے, نہ اس کی توہین اور نہ قدری کرے, اور نہ محبت اور برتاؤ میں لڑکوں کو اس پر ترجیح دے, یعنی بیٹی کے ساتھ بھی ویسا ہی برتاؤ کرے جیسے بیٹوں کے ساتھ کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ لڑکی کے اس حسن سلوک کے صلہ میں اس کو جنت عطا فرمائے گا. بالکل انہی معنوں میں ایک اور حدیث آتی ہے. عن عائشہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ابتلی من هذه البنات بشیء فأحسن الیہن کن له سترا من النار رواہ البخاری و مسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے یا بندی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیٹیوں کی ذمہ داری ڈالی گئی اور اس نے اس ذمہ داری کو ادا کیا اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا تو یہ بیٹیاں اس کے لیے دوزخ سے بچاؤ کا سامان بن جائیں گی. ہم لوگ جس معاشرے میں رہتے ہیں گھر میں اگر بیٹی پیدا ہو جائے تو سب کی گردنیں ڈھلک جاتی ہیں اور چہرے بگڑ جاتے ہیں. یہ اسلامی معاشرے کا ماحول نہیں ہوتا. بات یہ ہے اسلامی معاشرے میں جس گھر میں بیٹی پیدا ہو وہاں مبارک مبارک کی آوازیں زیادہ اونچی گونجتی ہیں. بیٹا پیدا ہو جائے اس کے لیے بھی مبارک کی آواز آنی چاہیے, لیکن سچی بات یہ ہے کہ اگر دل میں ایمان ہو اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول پہ, آپ کے اس ارشاد پہ ایمان ہو کہ بیٹیوں کی تربیت پہ جنت کی ضمانت, تو پھر بیٹیوں کی پیدائش میں چہرے کیوں بگڑتے ہیں؟ پھر وائی ڈو وی پل اے لانگ فیس؟ پھر غم کی کہانی کیوں شروع ہو جاتی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے بیٹیوں کو ان کے حقوق نہیں دیے, ہم ان کی تعلیم و تربیت نہیں کرتے ہیں, ہم ان کو ان کے قدموں پہ کھڑا نہیں کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ شادی کے بعد جب ان پہ ظلم ہوتا ہے تو وہ بیچاری ظلم برداشت کرنے پہ مجبور ہوتی ہیں اور ہمیں بتا بھی نہیں سکتی کہ ہم وہ بتا بھی دیں تو ہم پیوند کاری سے زیادہ اور کیا کر سکتے ہیں, ہم ان کی تکلیف میں اور اضافے کا سبب بنیں گے. عزیزان گرامی, اگر ہم نے اپنی بچیوں کو صحیح تعلیم و تربیت کی ہو, ان کے اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا ہو,
تو کسی کی کیا مجال ہے کہ ان پہ ظلم کر سکے؟ خاوند ہو یا کوئی ہو، اس خاتون کو اپنے حقوق کا علم ہونا چاہیے، اور وہ اپنے حقوق کو اپنے علم کے زور پہ، اپنی قوت کے زور پہ خود ہی حاصل کرے۔ یہ والدین کا فرض ہے کہ بیٹیوں کی تعلیم و تربیت میں بھی اسی تندہی کا مظاہرہ کریں جتنا وہ بیٹوں کے لیے کرتے ہیں۔ بہت بدنصیبی کی بات ہے، میں نے بہت سے خاندانوں میں دیکھا ہے کہ بیٹوں کو پڑھاتے ہیں، بیٹیوں کو نہیں پڑھاتے۔ کہ صاحب یہ کوئی کمائی کریں گی؟ جناب آپ اس لیے نہیں پڑھاتے ہیں کہ شاید وہ کمائی کر کے اپنے خاوند کو دے دیں گی، آپ کو نہیں دیں گی۔ یہ خود غرضی کی بات ہے۔ آپ کو اپنی بیٹی کی فکر نہیں ہے، آپ کو اس بات کی فکر ہے کہ بیٹا تو کمائی کرے گا تو کچھ ہمیں بھی دے دے گا، بیٹی کمائی کرے گی تو ہمیں نہیں دے گی، اپنے ان لاز کو دے گی، اپنے خاوند کو دے گی۔ یہ ایک بہت بھیانک قسم کی خود غرضی ہے۔ بھائی اس کو اپنے پاؤں پہ کھڑا تو ہونے دو، اگر کبھی ضرورت پڑ گئی تمہیں تو وہ تمہاری خدمت بھی کرے گی۔ اس کو اللہ تعالیٰ اتنی عقل دے گا کہ اگر وہ اپنے خاوند کی خدمت کرتی ہے، اپنے سسر کی اور ساس کی خدمت کرتی ہے، تو وہ والدین کو بھی نہیں بھولے گی، آپ کی بھی خدمت کرے گی۔ اس لیے بیٹیوں کی تعلیم و تربیت میں اتنا ہی اہتمام کرنا چاہیے، بلکہ میں کہتا ہوں زیادہ اہتمام کرنا چاہیے بیٹوں کے مقابلے میں بھی۔ اب اسی بات کو اور شرح کے ساتھ حضور نے فرمایا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس بندے نے تین بیٹیوں یا تین بہنوں یا دو ہی بیٹیوں یا بہنوں کا بار اٹھایا اور ان کی اچھی تربیت کی اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا اور پھر ان کا نکاح بھی کر دیا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بندے کے لیے جنت کا فیصلہ ہے۔ عزیزان گرامی، یہ اولاد کے حقوق کا معاملہ ہے۔ پھر اولاد کے حقوق میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ ان میں برابری بھی رکھی جائے۔ ہوتا ہے کہ بیٹوں میں کوئی بیٹا زیادہ پیارا لگتا ہے، بیٹیوں میں کوئی بچی اپنے عادات و اطوار کی وجہ سے، اخلاق کی وجہ سے زیادہ پیاری لگتی ہے۔ یہ دل کا معاملہ ہے، دل کے معاملے کے ہم پابند نہیں ہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ لیکن معاملات کے اندر، داد و دہش کے اندر، عطیہ اور ہبہ دینے کے اندر، جائیداد کی تقسیم کے اندر ہمیں برابری کرنی چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عن ابن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سووا بین اولادکم فی العطیہ فلو کنت مفضلا احدا لفضلت النساء، رواہ الطبرانی فی الکبیر۔ فرمایا داد و دہش میں اپنی سب اولاد کے ساتھ مساوات اور برابری کا معاملہ کیا کرو۔ اگر میں اس معاملے میں کسی کو ترجیح دیتا، حضور فرما رہے ہیں، اگر میں اس معاملے میں کسی کو ترجیح دیتا تو عورتوں کو، یعنی لڑکیوں کو ترجیح دیتا۔ یعنی اگر مساوات اور برابری ضروری نہ ہوتی تو میں حکم دیتا کہ لڑکیوں کو لڑکوں سے زیادہ دیا جائے۔ اچھا ویسے بات یہ ہے، عام شریف گھرانوں میں لڑکیاں لڑکوں سے زیادہ لے لیتی ہیں، اور ان کو ملنا بھی چاہیے۔ جب بھی وہ آئیں گی کچھ لے کے جائیں گی، والد والدہ جب بھی ان کے گھر جائیں گے کچھ دے کے آئیں گے، اور یہ زندگی بھر یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اور غالباً اس کی وجہ یہ حدیث ہے، حضور کی اس قسم کے ارشادات ہیں کہ ان کو دیتے رہا کرو، ان سے لینے کی تمنا نہ رکھا کرو۔ عن ابی سعید و ابن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من ولد له ولد فلیحسن اسمه وادب فاذا بلغ فلیزوجه وان بلغ ولم يزوجه فاصاب اثم فانما اثمه على ابیه۔ اب یہ ایک حدیث ہے جس کے مفہوم کو غور سے سننا چاہیے، سمجھنا چاہیے۔ فرمایا کہ ایک شخص، ترجمہ اس حدیث کا یہ ہے، حضرت ابو سعید خدری اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ اولاد دے تو چاہیے کہ اس کا اچھا نام رکھے، اس کی اچھی تربیت دے اور سلیقہ سکھائے، اور جب وہ سن بلوغ کو پہنچے تو ان کے نکاح کا بندوبست کرے، اور اگر اس نے اس میں کوتاہی کی، جان بوجھ کے کوتاہی کی،
یعنی شادی کے اور نکاح کے اہتمامات موجود تھے لیکن اس نے جان بوجھ کے کوتاہی کی، اور شادی کی عمر کو پہنچ جانے پر بھی اپنی غفلت اور بے پرواہی سے اس کی شادی کو بندوبست نہیں کیا، اور اس کی وجہ سے لڑکا بیٹا حرام میں مبتلا ہو گیا، تو اس کا باپ اس گناہ کا ذمہ دار ہوگا۔ عزیزان گرامی، یہ چند حقوق ہیں جو ہمیں والدین کی طرف سے، جو والدین پر ہیں اپنے اولاد کے۔ اب آخر میں صرف ایک اور حدیث میں سنا کے عرض کیے دیتا ہوں، اور اس کا تعلق بے سہارا بیٹی کی کفالت سے ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑی لائبلٹی ہے کہ بیٹی گھر میں واپس آ گئی، اگر اس حدیث پہ اور حضور کے ان الفاظ مبارکہ پہ غور فرمائیں۔ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الا ادلکم علی افضل صدقہ، افضل صدقہ ابنتک مردودہ الیک لیس لہا کاسب غیرک، رواہ ابن ماجہ۔ سراقہ بن مالک کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں بہترین صدقہ نہ بتا دوں، وہ تیری بیٹی ہے جو تیرے پاس لوٹا دی گئی ہے، اس کو کوئی تیری سوا کما کر کھلانے والا نہیں ہے۔ اس بیٹی کی خدمت کرنا جو اپنے خاوند سے جدا ہو گئی، خاوند نے طلاق دے دی، خاوند فوت ہو گیا، کوئی سبب ہوا اور بیچاری وہ بے سہارا ہو کے تمہارے پاس لوٹ آئی، اب تم یہ سمجھو کہ تم پہ وہ بوجھ ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس سے بڑھ کر اور کوئی صدقہ نہیں ہے کہ اپنی اس بیٹی کی خدمت کی جائے اور اس کی تمام حاجتوں کو پورا کیا جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب۔